जी सुनाइए भाई। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रुबाई मुजर्रब बिदन के रुबाई मुजर्रद रही एक बार मशहूरत बरवज ने फाल अल युफाल अल युफाल अल तचुन दहरज तो गलपानी दन दहरज युदहरज दहरज त फहु मुदहरज व दहरज युदहरज दहरज त फजाक मुदहरज लम युदहरज लम युदहरज ला युदहरज ला युदहरज लन युदहरज लन युदहरज अल अमर मिन दहरज लि तुदहरज युदहरज लि युदहरज न युअन ला तुदहरज ला तुदहरज ला युदहरज ला युदहरज व ज़र्फ मिन मुदहरज मुदहरजान रुबाई मदिफी बदन के रुबाई मदिफीरत से बाब मशहूरत باب اول برواز تفعل لا تفعل لا تفعل لن تدحرج غلطيدا تدحرج يتدحرج تدحرج فهو متدحرج وتدحرج يتدحرج تدحرج فذاك متدحرج لم يتدحرج لم يتدحرج لا يتدحرج لا يتدحرج لن يتدحرج لن يتدحرج الامر منه تدحرج لتتدحرج ليتدحرج ليتدحرج والنهي عنه لا تتدحرج لا تتدحرج لا يتدحرج لا يتدحرج والظرف منه متدحرج متدحرجان باب الدفون بر وزن افعل لا يفعل لا افعل لا لن تنال اقشعرار موي بر بدن بر خاصتا اقشعر يقشعر اقشعرار فهو مقشعر واقشعر يقشعر اقشعرار فذاك مقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لم يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر الامر منه اقشعر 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 لتقشعر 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 ليقشعر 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 والنهي عنه لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا تقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر لا يقشعر وظرف منه مقشعر مقشعران باب السيفون بروزن افعل لا يفعل لو افعل لا لن تنال احرنجام وانبو شدان احرنجم يحرنجم احرنجاما فهو محرنجم واحرنجم يحرنجم احرنجاما فذاك محرنجم لم يحرنجم لم يحرنجم لا يحرنجم لا يحرنجم لا يحرنجم لا يحرنجم الامر منه احرنجم لتحرنجم ليحرنجم ليحرنجم والنهي عنه لا تحرنجم لا تحرنجم لا يحرنجم لا يحرنجم والظرف منه محرنجم محرنجمان أبواب مثال ثلاثي مجرد باب أول مثال وفي أسباب ضربت الوعد والعدة وعد كردم وعد وعد يعيد وعدا وعيدة فهو وعيد ووعد يوعد وعدا وعيدة فذاك موعود لم يعد لم يوعد لا يعيد لا يوعد لن يعيد لن يوعد الأمر منه عيد لتوعد ليعيد ليوعد والنهي عنه لا تعيد لا توعد لا يعيد لا يوعد والظرف منه موعد والجمع مواعد والآلة منه ميعاد ميعادة ميعاد والجمع مواعد ومواعيد فالتفضيل المذكر منه أوعد والجمع أواعد والمؤنث منه وعد وعديات وعد باب الدفون مثالي أي أسباب ضربة اليسر والميسر قمار باختا يسر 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 وميسر فهو يسر ويسر يسر يسر وميسر فذاك ميسر لم يسر لم يسر لا يسر لا يسر لن يسر لن يسر الأمر منه أيسر لتسر ليسر ليسر والنهي عنه لا تسر لا تسر لا يسر لا يسر والظرف منه ميسر وجو ما يسر والآلة منه ميسر ميسرة ميسر وجو ما يسر وما يسر فالتفضيل المذكر منه أيسر والجمع أيسر والمؤنث منه يسر يسريات يسر باب السيفون مثال وفي أسباب السماعات الوجل ترسيدا وجل يوجل وجلا فهو واجل ووجل يوجل وجلا فذاك موجول لم يجل لم يجل لا يوجل لا يجل لن يوجل لن يجل الأمر منه يجل توجل يوجل يوجل والنهي عنه لا توجل لا توجل لا يوجل لا يوجل والظرف منه موجل والجمع مواجل والآلة منه مجل مجلة مجال والجمع مواجل ومواجل وأفل تفضيل المذكر منه أوجل والجمع أواجل والمؤنث منه وجلا وجليات وجل باب چارم مثال واوی از باب کرمت الوسام والوسامة حسن شدن وسم يوسم وسام ووسامة فهو وسيم لم يوسم لا يوسم لن يوسم الأمر منه أوسم ليوسم والنهي عنه لا توسم لا يوسم والظرف منه موسم والجو مواسم والآلة منه ميسام ميسمة ميسام والجو مواسم ومواسم وأفل تفضيل المذكر منه أوسم والجو أواسم والمؤنث منه وسمى وسميات وسم أبواب مثال ثلاثي مزيد في باب أول مثال واوي أسباب إفعال تن الإيقاد أتشفرختان أو قد يوقد إيقادا فهو موقد وأوقد يوقد إيقادا فذاك موقد لم يوقد لم يوقد لا يوقد لا يوقد لن يوقد لن يوقد الأمر منه أوقد لتوقد ليوقد ليوقد والنهي عنه لا توقد لا توقد لا يوقد لا يوقد والظرف منه موقد موقدان باب دوم مثال واوي أسباب تفعيل تن التوكيل سفرت كردا وكل يوكل توكيلا فهو موكل ووكل يوكل توكيلا فذاك موكل لم يوكل لم يوكل لا يوكل لا يوكل لن يوكل لن يوكل الأمر منه وكل توكل يوكل يوكل والنهي عنه لا توكل لا توكل لا يوكل لا يوكل والظرف منه موكل موكلان باب السيفون مثال واوي أسباب مفعلة المواظبة مسلسل كاركردم واظب يواظب مواظبة فهو مواظب ووزب يواظب مواظبة فذاك مواظب لم يواظب لم يواظب لا يواظب لا يواظب لن يواظب لن يواظب
مواظبة. الأمر منه واظب لتواظب ليواظب ليواظب، والنهي عنه لا تواظب لا تواظب لا يواظب لا يواظب، والظرف منه مواظب مواظبان. باب چارم مثال واوی اسباب تفعل چون التوکل توکل کردن، توکل یتوکل توکلا فهو متوکل، و توکل یتوکل توکلا فذاک متوکل، لم یتوکل لم یتوکل لا یتوکل لا یتوکل لن یتوکل لن یتوکل. الامر من توکل لتتوکل یتوکل یتوکل، و النهی عنه لا تتوکل لا تتوکل لا یتوکل لا یتوکل، و ظرف منه متوکل متوکلان. باب پنجم مثال واوی اسباب افتعال چون الاتقاد اتشفروختن، اتقد يتقد اتقاد فهو متقد، و اتقد يتقد اتقادا فذاك متقد، لم اتقد لم اتقد لا يتقد لا يتقد لن يتقد لن يتقد. الامر منه اتقد لتتقد ليتقد ليتقد، و النهي عنه لا تتقد لا تتقد لا يتقد لا يتقد، و الظرف منه متقد متقدان. باب ششم مثال واوی اسباب استفعال چون الاستجاب سزاوار چیز شدم، استوجب يستوجب استجاب فهو مستجب، مستجب يستجب استجاب فذاك مستجب، لم يستجب لم يستجب لا يستجب لا يستجب لن يستجب لن يستجب. الامر منه استجب لتستجب ليستجب ليستجب، والنهي عنه لا تستجب لا تستجب لا يستجب لا يستجب، والظرف منه مستجب مستوجبان. ابواب اجواب ثلاثي مجرد، باب اول اجواب واوي اسباب نصرات القول گفتم، قال يقول قال فهو قائل، وقيل يقال قال فذاك مقول، لم يقل لم يقل لا يقول لا يقال لا يقول لا يقال. الامر منه قل تقل يقل يقال، والنهي عنه لا تقل لا تقل لا يقل لا يقال، والظرف منه مقال والجمع مقاول، والآلة منه مقوال مقوالة مقال والجمع مقاول ومقاويل، وافعل تفضيل مذكر منه اقول والجمع اقاول، والمؤنث منه قولا قوليات قوال. باب دوم اجوف یائی اسباب ضربت چون البيع فروختن، باع یبیع بیع فهو بائع، و بیع یباع بیع فذاک مبیع، لم یبیع لم یبع لا یبیع لا یباع لن یبیع لن یباع. الامر منه بیع لتباع لیبیع لیباع، والنهی عنه لا تبیع لا تباع لا یبیع لا یباع، والظرف منه مبیع والجمع مبایع، والآلة منه مبیع مبیعات مبیع والجمع مبایع ومبایع، وافعل تفضیل مذکر منه ابیع والجمع ابایع، والمؤنث منه بوعا بوعیات بویاع. باب سوم اجواف واوی اسباب سمعت چون الخوف ترسیدن، خاف يخاف خوفا فهو خائف، وخيف يخاف خوفا فذاك مخوف، لم يخف لم يخف لا يخاف لا يخاف لن يخاف لن يخاف. الامر منه خف لتخف ليخف ليخف، والنهي عنه لا تخف لا تخف لا يخف لا يخف، والظرف منه مخاف والجمع مخاوف، والآلة منه مخواف مخوافة مخواف والجمع مخاوف ومخاويف، وافعل تفضيل مذكر منه اخوف والجمع اخاوف، والمؤنث منه خوف خوفيات خواف. ثلاثي مزيد في الاجوف، باب اول اجوف واوي اسباب افعال چون الاقامه قائم كردن، اقام يقيم اقامه فهو مقيم، ومقيم يقام اقامه فذاك مقام، لم يقم لم يقم لا يقيم لا يقام لن يقيم لن يقام. الامر منه اقم لتقم ليقم ليقام، والنهي عنه لا تقم لا تقم لا يقيم لا يقام، والظرف منه مقام مقامان. باب دوم اجوف واوي اسباب تفعيل چون التقويم استوار كردن، قوم يقوم تقويما فهو مقوم، وقوم يقوم تقويما فذاك مقوم، لم يقوم لم يقوم لا يقوم لا يقوم لن يقوم لن يقوم. الامر منه قوم لتقوم ليقوم ليقوم، والنهي عنه لا تقوم لا تقوم لا يقوم لا يقوم، والظرف منه مقوم مقومان. باب السوم اجواف واوي اسباب مفاعله المقاومه مقابله كردم، قاوم يقاوم مقاومه فهو مقاوم، وقوم يقاوم مقاومه فذاك مقاوم، لم يقاوم لم يقاوم لا يقاوم لا يقاوم لن يقاوم لن يقاوم. الامر منه قاوم لتقاوم ليقاوم ليقاوم، والنهي عنه لا تقاوم لا تقاوم لا يقاوم لا يقاوم، والظرف منه مقاوم مقاوم مقاومان. باب چارم اجواف یائی اسباب تفعل چون التدین دیندار شدن، تدین یتدین تدینا فهو متدین، و تدین یتدین تدینا فذاک متدین، لم یتدین لم یتدین لا یتدین لا یتدین لن یتدین لن یتدین. الامر منه تدین لتتدین یتدین یتدین، والنهی عنه لا تتدین لا تتدین لا یتدین لا یتدین، والظرف منه متدین متدینان. باب پنجم اجواف یائی اسباب افتعال چون الاختیار پسند کردم، اختار يختار اختيارا فهو مختار، واختير يختار اختيارا فذاك مختار، لم يختر لم يختار لا يختار لا يختار لن يختار لن يختار. الامر من اختر لتختر ليختر ليختر، والنهي عنه لا تختر لا تختر لا يختار لا يختار، والظرف منه مختار مختاران. باب ششم اجواف واوي اسباب استفعال چون الاستقامه استوار شدن،
استقام يستقيم استقامة فهو مستقيم، واستقيم يستقام استقامة فذاك مستقام، لم يستقم لم يستقم، لا يستقيم لا يستقام، لن يستقيم لن يستقام، الأمر منه استقم لتستقم، ليستقيم ليستقام، والنهي عنه لا تستقيم لا تستقم، لا يستقيم لا يستقام، وظرف منه مستقام مستقامان. جي استقام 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 استقيم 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 يستقيم يستقيم يستقيمان يستقيمون تستقيم تستقيمان يستقيمن تستقيم تستقيمان تستقيمون تستقيمين تستقيمان تستقيمن أستقيم نستقيم يستقام يستقام يستقامان يستقامون تستقام تستقامان يستقمن تستقام تستقامان تستقامون تستقامين تستقامان تستقمن أستقام نستقام لم يستقم لم يستقم لم يستقيما لم يستقيموا لم تستقم لم تستقيما لم يستقمن لم تستقم لم تستقيما لم تستقيموا لم تستقيمي لم تستقيم ما لم تستقمنا لم أستقم لم نستقم لم يستقم لم يستقم لم استقاما لم يستقاموا لم تستقم لم تستقاما لم يستقمنا لم تستقم لم تستقاما لم تستقاموا لم تستقامي لم تستقاما لم تستقمنا لم أستقم لم نستقم لن يستقيما لن يستقيما لن يستقيما لن يستقيموا لن تستقيما لن تستقيما لن يستقمنا لن تستقيما لن تستقيما لن تستقيموا لن تستقيمين لن تستقيما لن تستقمنا لن أستقيما لن نستقيما لن يستقاما لن يستقاما لن يستقاما لن يستقاموا لن تستقاما لن تستقاما لن يستقمنا لن تستقاما لن تستقاما لن تستقاموا لن تستقامين لن تستقاما لن تستقمنا لن أستقاما لن نستقاما استقم استقم استقيما استقيموا استقيمي استقيما استقمنا لتستقم لتستقم لتستقاما لتستقاموا لتستقامي لتستقاما لتستقمنا ليستقم ليستقم ليستقيما ليستقيموا لتستقم لتستقيما ليستقمنا لأستقم لنستقم ليستقم ليستقم ليستقاما ليستقاموا لتستقم لتستقاما ليستقمنا لأستقم لنستقم لا تستقم لا تستقم لا تستقيما لا تستقيموا لا تستقيمي لا تستقيما لا تستقمنا يا ذرا واضح کر کے پڑھو لا تستقم لا تستقم لا تستقيما لا تستقيموا لا تستقيمي لا تستقيما لا تستقمنا لا تستقم لا تستقم لا تستقاما لا تستقاموا لا تستقامي لا تستقاما لا تستقمنا لا يستقيم لا يستقيم لا يستقيما لا يستقيموا لا تستقم لا تستقيما لا يستقمنا لا أستقم لا نستقم لا يستقم لا يستقم لا يستقاما لا يستقاموا لا تستقم لا تستقاما لا يستقمنا لا أستقم لا نستقم شاباش بھائی شاباش شاباش بھائی اس طرح بہترین گردانے انسان کو پختہ بڑا صرفی بن جاتا ہے بھائی ان گردانوں سے پتہ بھی نہیں چلتا بھائی جی اگلا باب لکھیے بھائی ابواب ناقص ثلاثی مجرد ابواب ناقص الثلاثی مجرد ناقص کے ابواب اب شروع ہوں گے بھائی جی آگے لکھئے باب اول ناقص یائی باب اول ناقص یائی از باب ضربہ اسباب ضربہ چون الرمیو رامیم یا چون الرمیو انداختن انداختن یعنی پھینکنا پھینکنا کسی چیز کا جی گردان لکھئے رما یرمی رما یا کے ساتھ لکھنا یاد رکھنا بھائی رما یرمی رما کس طرح لکھا ہے میم یا اوپر کھڑی زبر بھائی رما یرمی رمین رمین فہو رامین رامین میں میم کے نیچے تنوین لکھنا بس یعنی لکھنی فہو رامین را الف میم اور میم کے نیچے تنوین ورمی یورما ورمی یورما رمین رمین فذاک مرمی فذاک مرمی لم یرمی لم یرما یا نہیں آئے گی دونوں جگہ یا گر گئی یاد رکھیے یہاں جزم جہاں آئے گا وہاں حرف علت آخر سے گر جائے گا بھائی ناقص میں جزم سمجھ میں لم یرمی لم یرما
لا یرمی لا یرما لا یرمی لا یرما لن یرمی لن یرما لن یرمی لن یرما الامر منه الامر منه ارمی لترما ارمی لترما میم بس صرف میم آخر میں آئے گا یا نہیں ہوگی کہیں بھی ارمی لترما لیرمی لیرما لیرمی لیرما بس میم کے نیچے زیر یا میم کے اوپر زبر آ رہا ہے والنہی عنہ لا ترمی لا ترما والنہی عنہ لا ترمی لا ترما لا یرمی لا یرما لا یرمی لا یرما والظرف منہ مرمن مرمن کیسے لکھو گے بھائی جیسے مرمی لکھا تھا یا ساتھ ملاؤ بھائی اور اوپر پھر تنوین ڈال دو مرمی لکھ کر اوپر تنوین دو زبریں ڈال دو مرمن والجمع مرامن یہاں سے یا گر گئی بھائی صرف میم کے نیچے تنوین ڈالو مرامن والجمع مرامن والآلۃ منہ مرمن یہ اسی طرح مرمن کی طرح لکھنا ہے بھائی والآلۃ منہ مرمن مرماتن الف کے بعد بولتا آئے گی مرماتن مرماؤن مرماتن مرماؤن والجمع مرامن والجمع مرامن یہاں پھر یا گر گئی بھائی ومرامیو ومرامیو وافعل التفضيل المذكر منه وافعل التفضيل المذكر منه ارما یا کے ساتھ لکھنا ہے بھائی کھڑی زبر اوپر ارما والجمع ارامن والجمع ارامن ہاں میم کے نیچے تنوین والمؤنث منه رمیا دو یا ہوں گی بھائی رمیا سمجھ میں آیا رمیا رمیاتن رمیاتن لکھ لیا رمیاتن رومن رومن اسی طرح میم کے ساتھ یا لکھنی ہے بھائی اوپر تنوین ڈال دو زبریں ڈال دیں میم پر رومن لکھ لیا بھائی جی قوانین لکھیے بھائی آگے اب قانون نمبر ایک قانون نمبر ایک رما اصل میں رمایا تھا رما اصل میں رمایا تھا بروزن ضربہ بروزن ضربہ یا متحرک کا ما قبل مفتوح تھا یا متحرک کا ما قبل مفتوح تھا اس لیے اسے الف کر دیا اس لیے اسے الف کر دیا تو رما ہوا تو رما ہوا قانون نمبر دو قانون نمبر دو یرمی یرمی اصل میں یرمیو بروزن یضربو تھا اصل میں یرمیو بروزن یضربو تھا ضمہ یا پر ثقیل تھا اسے گرا دیا ضمہ یا پر ثقیل تھا اسے گرا دیا تو یرمی ہوا تو یرمی ہوا قانون نمبر تین
قانون نمبر تین، اسم فاعل رامن، اسم فاعل رامن، اصل میں رامیون، بروزن ضاربن تھا. اصل میں رامیون بروزن ضاربن تھا، ضمہ یا پر ثقیل تھا تو اسے گرا دیا، ضمہ یا پر ثقیل تھا تو اسے گرا دیا. تو اجتماع ساکنین علی غیر حدہ آیا، تو اجتماع ساکنین علی غیر حدہ آیا. یا اور نون تنوین کے درمیان، یا اور نون تنوین کے درمیان. اول ساکن حرف مدہ تھا، اول ساکن حرف مدہ تھا، اسے گرا دیا تو رامن ہوا، اسے گرا دیا تو رامن ہوا. لکھ لیا بھائی؟ قانون نمبر چار، مضارع مجھول یورما، یورما یا کے ساتھ لکھنا ہے اوپر کھڑی زبر، مضارع مجھول یورما، اصل میں یورمایو، اصل میں یورمایو، بروزن یوزربو تھا، بروزن یوزربو تھا. یا متحرک کا ماقبل مفتوح تھا، یا متحرک کا ماقبل مفتوح تھا تو اسے الف کر دیا، تو اسے الف کر دیا. تو یورما ہوا، تو یورما ہوا. قانون نمبر پانچ، قانون نمبر پانچ، اسم مفعول مرمیون، اسم مفعول مرمیون، یا مشدد ہے. اسم مفعول مرمیون اصل میں مرمویون تھا، مرمویون بروزن مضروبن تھا، مرمویون بروزن مضروبن تھا. قانون ہے کہ واو اور یا جمع ہو جائیں، قانون ہے کہ واو اور یا جمع ہو جائیں. ایک ہی کلمے میں، ایک ہی کلمے میں، اور اول ساکن ہو، اور اول ساکن ہو. تو واو کو یا کر کے یا میں ادغام کرتے ہیں، تو واو کو یا کر کے یا میں ادغام کرتے ہیں. تو مرمیون ہوا، تو مرمیون، میم پر بھی ضمہ ڈالو بھائی، تو مرمیون ہوا. پھر یا کی وجہ سے ماقبل میم کو کسرہ دیا، پھر یا کی وجہ سے ماقبل میم کو کسرہ دیا. تو مرمیون ہوا، تو مرمیون ہوا. قانون نمبر چھ، قانون نمبر چھ، لم یرمی اور لم یورما، یعنی لکھنی ساتھ پہ، لم یرمی اور لم یورما. یہ دونوں یرمی اور یورما سے بنے ہیں، یہ دونوں یرمی اور یورما سے بنے ہیں.
قانون ہے کہ لم جازمہ، قانون ہے کہ لم جازمہ آخر سے حرف علت کو گرا دیتا ہے، آخر سے حرف علت کو گرا دیتا ہے. تو یہاں یا اور الف گر گئے، تو یہاں یا اور الف گر گئے، تو لم یرمی اور لم یرما ہوا، تو لم یرمی اور لم یرما ہوا. قانون نمبر سات، قانون نمبر سات، ارمی، ارمی یعنی لکھنی بھائی، ارمی صیغہ امر، صیغہ امر، اور لا ترمی، اور لا ترمی صیغہ نہی، اور لا ترمی صیغہ نہی. میں بھی، میں بھی جزم کی وجہ سے، میں بھی جزم کی وجہ سے آخر سے حرف علت گر گیا، آخر سے حرف علت گر گیا. قانون نمبر آٹھ، قانون نمبر آٹھ، اس میں ظرف مرمن، مرمن یا کے ساتھ لکھنا ہے، یا میم اور یا اور اوپر دو زبریں، اس میں ظرف مرمن اور اس میں اعلی میرمن، یہ بھی اسی طرح میم یا اور اوپر دو زبریں، اس میں ظرف مرمن اور اس میں اعلی میرمن، اصل میں مرمیون، اصل میں مرمیون اور میرمیون تھے، اور مرمیون تھے. یا متحرک کو، یا متحرک کو ما قبل فتحہ کی وجہ سے الف کیا، یا متحرک کو ما قبل فتحہ کی وجہ سے الف کیا. پھر الف اور نون تنوین میں، پھر الف اور نون تنوین میں، پھر الف اور نون تنوین میں اجتماع ساکنین علی غیر حدہ کی وجہ سے، اجتماع ساکنین علی غیر حدہ کی وجہ سے الف گر گیا، الف گر گیا. تو مرمن و میرمن ہوئے، تو مرمن و میرمن ہوئے. قانون نمبر نو، قانون نمبر نو، مرماتن اعلی وسطی، مرماتن الف کے بعد گولتا ہے، مرماتن اعلی وسطی، اصل میں مرمایتن تھا، اصل میں مرمایتن بروزن مزرابتن تھا، اصل میں مرمایتن بروزن مزرابتن تھا. یا کو ما قبل فتحہ کی وجہ سے الف کیا، یا کو ما قبل فتحہ کی وجہ سے الف کیا تو مرماتن ہوا، تو مرماتن ہوا. قانون نمبر دس، قانون نمبر دس، مرماؤن آلہ کبری، مرماؤن آلہ کبری، اصل میں مرمایون تھا، اصل میں مرمایون تھا، یا کے اوپر دو پیش آئیں گے، مرمایون تھا. بروزن مزرابن، بروزن مزرابن.
قانون ہے کہ واو یا یا قانون ہے کہ واو یا یا جب آخر میں آ جائیں جب آخر میں آ جائیں اور ان سے ما قبل الف زائدہ ہو اور ان سے ما قبل الف زائدہ ہو تو اس واو اور یا کو تو اس واو اور یا کو حمزہ سے بدلتے ہیں تو اس واو اور یا کو حمزہ سے بدلتے ہیں تو مرما ان ہوا تو مرما ان ہوا قانون نمبر گیارہ قانون نمبر گیارہ مرامن مرامن جمع ظرف و آلہ جمع ظرف و آلہ اصل میں مرامیون تھا اصل میں مرامیون تھا ضمہ یا پر ثقیل تھا تو گرا دیا ضمہ یا پر ثقیل تھا تو گرا دیا پھر اجتماع ساکنین علی غیر حدہ آیا پھر اجتماع ساکنین علی غیر حدہ آیا اول حرف مدہ تھا اول حرف مدہ تھا تو اسے گرا دیا تو یا کو تو اسے گرا دیا یعنی یا کو گرا دیا تو اسے گرا دیا یعنی یا کو گرا دیا تو مرامن ہوا تو مرامن ہوا الگ سطر لکھئے بھائی اسی طرح ارامن جمع اسم تفضیل اسی طرح ارامن جمع اسم تفضیل بھی جمع اسم تفضیل بھی اصل میں ارامیون تھا اصل میں ارامیون تھا پھر مذکورہ بالا قانون سے ارامن ہوا پھر مذکورہ بالا قانون سے ارامن ہوا لکھ لیا بھائی جی اچھا قوانین مکمل ہوئے بھائی اب ان کو ذرا سمجھ لو بھائی بھائی پہلا قانون رما اصل میں کیا تھا رمایا بروز نے زاربا یا متحرک ما قبل فتحہ تھا اس کو کسے بدل دیا الف سے رما ہوا جی یرمی اصل میں کیا تھا یرمیو بروز نے یضربو تھا ضمہ یا پر ثقیل تھا اسے گرا دیا تو یرمی ہوا رامین اصل میں کیا تھا رامیون بروز نے ضاربن تھا ضمہ یا پر ثقیل تھا اسے گرا دیا تو کیا ہوا رامین رہ گیا بھئی دیکھو یہ جو تنوین ہے یہ نون ساکن ہے دراصل ضاربن کو آپ کیسے پڑھتے ہیں بھائی ضارب دیکھو با کے اوپر صرف دو پیش ہیں لیکن آپ پڑھتے ہیں ضاربن نون آیا یا نہیں آخر میں تو یہ ضاربن یہ نون تنوین جو ہے دراصل نون ساکن کا نام ہے تو اصل میں کیا تھا رامیون یا پر ضمہ ثقیل تھا گرا دیا کیا ہو گیا رامین رامین ہوا ابھی بھی وہ نون ساکن آخر میں ہے تو یا بھی اب اجتماع ساکن ہے لا غیر حد بھی ہی آیا کس کے درمیان یا کے درمیان اور نون تنوین کے درمیان اول حرف مدہ تھا اس کو گرا دیا تو کیا ہوا رامین رامین ہو گیا بھائی اچھا یورما اصل میں کیا تھا یورمایو تھا بروز نے یو ضربو پھر کیا کیا یا متحرک ما قبل فتحہ اس کو کس سے بدلا الف سے یورما ہوا
مرمیون اصل میں کیا تھا؟ مرمویون، بروزن مضروبون تھا. قانون ہے کہ واو اور یا جب جمع ہو جائیں ایک ہی کلمے میں اور پہلا ان میں ساکن ہو تو پھر کیا کرتے ہیں؟ واو کو یا کر کے یا میں ادغام کرتے ہیں. جو بھی پہلے ہو یہ بس دونوں جمع ہو جائیں اور پہلا ساکن ہو ایک ہی کلمے میں تو دونوں کو واو کو بھی کیا کر دیتے ہیں؟ یا کر کے یا میں ادغام کرتے ہیں. تو کیا ہوا؟ مرمویون، مرمویون تھا نا جی. تو میم پر ضمہ تھا، ابھی بھی ہے مرمویون، پھر یا کی وجہ سے میم کو کیا دے دیا؟ کسرہ دے دیا، تو مرمیون ہوا. لم یرمی، لم یرما، دیکھو یرمی اور یرما سے بنے، لیکن لم جازمہ کیا کرتا ہے؟ آخر سے حرف علت کو گرا دیتا ہے، تو یا اور الف گر گئے بھائی، لم یرمی لم یرما رہ گئے بھائی. تو بس ناقص کے اندر یہ یاد رکھنا بھائی، آخر میں حرف علت کیا ہوتا ہے؟ جزم کی حالت میں گر جاتا ہے. لہذا اگر آپ سے کوئی یہ اشکال کرے آپ پر بھائی، لم یرمی بھائی یہ تو لم آیا تو جزم کیوں نہیں دیا آخر میں؟ لم یرمی میم کے نیچے تو زیر ہے، حالانکہ لم تو کیا کرتا ہے؟ جزم دے دیتا ہے. تو جب بھی ایسی جگہ آپ سمجھ جائیں فوراً یہاں کوئی حرف علت گرا ہے، سمجھ میں آیا بھائی؟ جب بھی لم آئے اور پھر فعل پر آخر میں فتحہ یا کسرہ وغیرہ آ رہے ہیں تو سمجھ جائیں کہ یہاں کیا ہوا ہے، کوئی حرف علت گرا ہے یا ناقص ہے بھائی. اسی طرح ارمی صیغہ امر اور لا ترمی صیغہ نہی بھی ہیں مولانا، ان میں بھی جزم کی وجہ سے آخر سے حرف علت گر گئے بھائی. اچھا اس میں ظرف مرمن اور اس میں اعلی مرمن بھائی، یہ اصل میں کیا تھے؟ مرمیون اور مرمیون. یمتحرک ما قبل فتحہ اس کو کس سے بدلا؟ الف سے. تو کیا ہوا؟ مرمان اور دوسرا مرمان، پھر الف کیا ہوا؟ الف گر گیا اجتماع ساکنین علی غیر حدی کی وجہ سے، الف گر گیا. اجتماع ساکنین کس کس میں آیا تھا؟ الف اور نون تنوین، الف اور نون تنوین میں اجتماع ساکنین آیا بھائی. اچھا آگے مرماتن اصل میں کیا تھا؟ مرمیتن تھا، مرمیتن تھا بروزن مضرابتن جی. تو پھر یا کو ماقبل یا متحرک ماقبل فتحہ تھا اس کو کس سے بدل دیا؟ الف سے، تو مرماتن ہوا. مرماؤن اعلی کبرا اصل میں کیا تھا؟ مرمایون، مرمایون تھا. اور قانون ہے کہ واو یا جب آخر میں آئے اور ان سے قبل الف زائدہ ہو تو اس واو یا کو حمزہ سے بدلتے ہیں بھائی، سمجھ میں آیا؟ مرامی جمع ظرف و اعلی بھائی، مرامیون تھا بھائی، یا پر ضمہ ثقیل تھا گرا دیا تو کس میں اجتماع ساکنین آیا؟ کس کے درمیان بھائی؟ یا اور نون تنوین کے درمیان، تو مرامین ہوا. پھر یا گر گئی تو کیا ہوا؟ مرامین ہوا. اسی طرح اس میں تفضیل بھی ہے مولانا، وہ بھی اصل میں ارامیون تھا بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ اصل میں ارامیون تھا. آپ کہیں گے بھائی ارامیون یہ تو غیر منصرف تھا، اس پر تنوین کہاں سے آ گئی؟ یاد رکھیے ابھی یہ کلمہ بن رہا ہے مولانا، تعلیل یاد رکھیے، تعلیل غیر منصرف ہونے پر مقدم ہے. پہلے کلمہ بنے تو صحیح، اس کے بعد اس پر حکم لگائیں گے منصرف ہے یا غیر منصرف بھائی. تو پہلے تعلیل کی، جب تعلیل کی، تعلیل کے بعد کیا ہوا؟ ارامین، ارامین رہ گیا وہ. تو ابھی اس اصل ہے اریسم میں منصرف ہونا، تو ابھی کلمہ بن رہا تھا، اصل کا لحاظ کرتے ہوئے ہم تنوین لے آئے، سمجھ گئے؟ کیونکہ اصل ہر اسم میں کیا ہے؟ منصرف ہونا، تو اصل کا لحاظ کرتے ہوئے تنوین لائے، پھر تنوین کی وجہ سے یا گر گئی، اب وہ وزن ہی نہیں رہا مولانا غیر منصرف والا. اچھا یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی. ایک اور بات یاد رکھنا، یاد رکھو جو یا الف سے بدلے اس کو یا کی صورت میں ہی لکھتے ہیں، اور جو واو الف سے بدلے اس کو الف کی صورت میں لکھتے ہیں. دیکھو قوالہ کیا تھا؟ واو متحرک تھا، اس کو کس سے بدلا؟ الف سے بدلا، تو قال الف کے ساتھ لکھا. اور رمایا اصل میں تھا رمایا، پھر اس کو الف کیا یا کو، لیکن لکھتے اب بھی یا ہی ہیں بھائی،
تو واو کو الف کریں تو الف کی صورت میں لکھتے ہیں، یا کو الف کریں تو اس کو یا ہی کی صورت میں لکھتے ہیں بھائی. اچھا آپ کو اب ایک ذرا گہری بات بتلاؤں بھائی، دیکھو آپ نے اس میں تفضیل کی مؤنث لکھی بھائی، والمؤنث منہ رمیا رمیاتن رومن رمیاتن، اور گردانوں میں آپ دیکھیں گے وہاں رمیاتن لکھا ہوتا ہے رمیاتن، لیکن یہ رمیاتن ہے اصل میں، سمجھ میں؟ اصل یہ کیا تھا، فوراً بناؤ، اصل کیا تھی؟ زربیاتن رمیاتن تھا، زربیاتن بروزن رمیاتن بروزن زربیاتن. پھر بھائی یا کا فتحہ نقل کر کے کس کو دے دیا؟ ماقبل میم کو دے دیا، اور یا ماقبل فتحہ کی وجہ سے کس سے بدل گئی؟ الف سے بدل گئی، کیا بن گیا؟ رمایاتن رمایاتن. اور پھر یہ الف اجتماع ساکنین کی وجہ سے گر گیا بھائی، کس کی وجہ سے؟ اجتماع ساکنین. دیکھو بلکہ یوں کو یوں کو، یہ اسی قانون کے تحت یہ الف گرا ہے، جس قانون کے تحت آگے آپ صرف کبیر آئے گی مولانا، رما رمایا رمو رمت رمتا رمتا، آگے گردان آئے گی، تو وہاں جمع تثنیہ مؤنث غائب کا صیغہ کیا آئے گا؟ رمتا. جس قانون کے تحت رمتا کے اندر الف گرا ہے، اسی قانون کے تحت رمایات کے اندر بھی الف گر گیا بھائی. سورج سمجھ میں آ گئی بھائی؟ اسی قانون کے تحت. چلیے وہ پھر میں اگلے سبق میں بیان کروں گا بھائی، اس اگلے سبق، اور اگلے سبق میں انشاءاللہ بھی صرف صرف صغیر یاد کریں، اور یہ قوانین اگلے سبق میں انشاءاللہ صرف کبیر بھی اس کی لکھ لیں گے بھائی، صرف کبیر اگلے سبق میں آ جائے گی بھائی. تو یہ قوانین خوب پختہ ہونے چاہیے بھائی، خوب پختہ. چلیے بس مولانا، ھذا ھو المرام، واللہ اعلم بحقیقت الکلام.